ناظرین حضرات السلام علیکم، حاضر ہوں ایک بار پھر سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھانے والا ہوں کہ خطبہ دیتے وقت ایک امام صاحب اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے اور ایسی موت آئی جس پر زندگی بھی ناز کرے۔ جی ہاں دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ کسی مسجد میں امام صاحب شاید خطبہ دے رہے ہیں، اور خبر کی مانے تو خطبہ دیتے وقت امام صاحب خطبہ دیتے دیتے دھیمے پڑ گئے۔ جب لوگ ان کے پاس پہنچے تو پایا گیا کہ ان کے اندر اب جان ہی باقی نہیں رہی، اور خبر کی مانے تو وہ اس دار فانی سے کوچ کر جاتے ہیں۔ ہر مسلمان چاہتا ہے اللہ کی عبادت کرتے کرتے اس کو موت آ جائے، یہ موت جو کئی زندگیوں پر بھاری ہے۔ یا اللہ پاک، ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں ہمیں بھی موت آئے تو ایمان کے ساتھ آئے اور ہم تیری عبادت میں مشغول ہوں۔ تو لیجیے ناظرین حضرات، میں آپ کی پیش نظر کر رہا ہوں آج کی یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ویڈیو۔ الموج الذي جاء إلى أعظم البشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي اشتكت به السكرات رسول الله صلى الله عليه وسلم، تدخل عليه بناته فاطمته بناته أشهد أن لا إله إلا الله واه بس فيلمونس، ما بين فيلمونس.